خوشخبریں غم شبیر جناب پرویر اکرام جعفری صاحب لیا نواخانی کرے سے تمام مومنین مطمئنوں کے پاک ذکر بیان چھوڑو چھوڑو آخری نبات ہے آئی دی مجلس آزاد آخری خطیب شہنشاہ قصید و بسید ذاکر آل عمران ملک انصر گلزار کھوکھر صاحب لیا نہ میں نے بات
Sayada
کوشش کرا کرنا مسجد میں چپ کھڑی ہے رسالت کی آبرو، کوئی سوال کرنا سکھا دے حضور کو، hey!